دوستو یہ تھی استنبول کی محفل میلاد جو کہ میں نے 3 سالوں میں پہلی مرتبہ ایسا انتظام دیکھا. اگر آپ کو پوری ویڈیو چاہیے تو میرے چینل پہ وزٹ کیجئے اور ادھر سے آپ اس پوری محفل کی ویڈیو حاصل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, چینل پہ وزٹ کیجئے اور چینل کو سبسکرائب